अस्सलाम वालेकुम जी। अब तक की ख़बरों के मुताबिक जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 2 रेफरेंस में बरी कर दिए गए हैं, उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस फ़ारग कर दिए गए हैं। जो आज तफसीली फ़ैसला आया वो एवन फील्ड रेफरेंस का था। एवन फील्ड के अंदर जो जायदादें थीं उनका रिसोर्स नवाज शरीफ साहब से पूछा गया और जब उन्होंने कहा कि ये मेरे वालिद साहब ने अपने पोते यानी कि हुसैन और हसन को बराह रास्त ट्रांसफ़र की थी और उन्हें वो कतर के अमीर जो वहाँ की हुक्मरान फैमिली है उनकी तरफ से मिली थी, क्योंकि उन्होंने अच्छे वक्तों को में उनको कर्ज़ दिया था और उस कर्ज़ की वापसी थी बमा मुनाफे के। तो अदालत ने नवाज शरीफ का ये इस्तदलाल, उनके वकला का ये इस्तदलाल उठा के बाहर फेंका और कहा कि नहीं, आपके ख़िलाफ़ जो है ये जायदादें बनाने का, गैर कानूनी ज़राए से बनाने का मुकदमा चलना चाहिए। अब इस बुनियाद के ऊपर जो था वो नैब को हदायत जारी की गई और साथ में ये भी कहा गया कि नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो मुकदमा फ़ारग हो चुका है फ्लैगशिप का, उसके अंदर भी आपको फौरी तौर पे अपील फ़ाइल करनी चाहिए। अब उस वक्त के जो चेयरमैन थे नैब के, मेजर रिटायर्ड कमरुज़्ज़मान साहब, उन्होंने कहा कि चेयरमैन नैब के तौर पे मेरे पास इख्तियारात हैं कि मैं फ़ैसला करूं कि कौन सा मुकदमा जाना चाहिए अदालत के अंदर कि नहीं, कौन से मुकदमे में अपील हमें फ़ाइल करनी चाहिए कि नहीं। मैंने अपने लीगल डिपार्टमेंट से पूछा है तो उनका ख्याल है कि इसके ऊपर अपील नहीं बनती, लिहाजा मैं अपील फ़ाइल नहीं करूँगा। इसके ऊपर साकिब निसार साहब गुस्से में आ गए, पाँव पटकना शुरू हो गए, चीखना चलाना शुरू कर दिया। साथ में उन्हीं के ही हम रकाब, वो क्या नाम था उनका, खोसा साहब, वो भी गुस्से में आए और नैब को हदायत जारी की कि आप इसके अंदर कम वक्त में अपील फ़ाइल करें। उन्होंने कहा सर अपील बनती नहीं है इसके अंदर, लेकिन उन्हें से अपील फ़ाइल करवा दी गई। अब एवन फील्ड के अंदर जी नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ वो रेफरेंस फ़ाइल हुआ और अनेवा उनको इस रेफरेंस के अंदर तुन दिया गया। अब जज बशीर साहब अल मारूफ, ठीक है, जिनको फ़ैसले आते थे लिखे हुए, वो क्या है, सरीना होटल से, वहाँ पे कंट्रोल एंड कमांड सेंटर बनाया हुआ था, ठीक है, जनाब फैज़ हमीद साहब ने, और वहाँ से फ़ैसले ड्राफ्ट होके क्राफ्ट होके इनको भिजवाए जाते थे, ये सुना देते थे। तो नवाज शरीफ साहब जो थे इसके अंदर तुन दिए गए। जब अपील आई तो उन्होंने कहा कि जनाब ये जो आपने इल्ज़ामात लगाए हैं इनके मुतल्लिका कोई एक लफ्ज़ तो तफ्तीश के अंदर, इन्वेस्टिगेशन के अंदर आपने लिखा नहीं है, कोई एक सबूत नहीं लगाया, तो आपने ये इल्ज़ाम किस बुनियाद के ऊपर नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ लगा दिया था? इस पे तो रेफरेंस बनता ही नहीं था। और उससे ज़्यादा अन्ना यानी कि अंधा जो था वो जज था जिसने इन चीज़ों को, बुनियादी हक़ाइक़ को देखे बगैर ही सज़ा दे दी। ये पिछली तारीख़ समात के ऊपर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये बात फरमा चुके हैं। वैसे बड़े ही शागिर्द जो होते हैं ना, वो मैंने कम शागिर्द देखे हैं जो साथज़ा की गलतियों को सीधा करते हैं या उनकी गलतियाँ अनडू करते हैं। तो ये जो आमिर फ़ारूक साहब हैं ये साकिब निसार साहब के शागिर्द रहे हुए हैं, ठीक है। तो उन्होंने अपने उस्ताद की गलती को सीधा किया है और जनाब उसके अंदर उनको बरी कर दिया है। अब जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर नैब ने अर्ज़ी डाली थी, फ्लैगशिप केस के अंदर अपील डाली थी, क्योंकि वो केस जो था वो तमाम तर उसके बावजूद ख़त्म कर दिया था नैब अदालत ने, तो उसके ख़िलाफ़ जो अर्ज़ी डाली थी उन्होंने कहा कि हम ये अपील भी वापस लेना चाहते हैं। 3 रेफरेंस थे जी, एवन फील्ड, फ्लैगशिप और अल अज़ीज़िया। तो 2 के अंदर नवाज शरीफ साहब की बरियत हो चुकी है और अल अज़ीज़िया जो है उसके अंदर उनको सज़ा हुई थी
اور اس کے اندر ان کی سزا معطل ہے فی الحال۔ تو دیکھیں اب اس کی تاریخ کب نکلتی ہے اور نواز شریف جو ہے وہ کب اس میں سے سرخرو ہوتے ہیں۔ یہ تمام مقدمات جو تھے یہ فضول اور واہیات قسم کے مقدمات تھے۔ ہم جیسا ایک رپورٹر، ذات کا رپورٹر جو ہے جس نے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کی رپورٹنگ کر رکھی ہو کچھ عرصہ، ایک آدھ دہائی کچھ عرصہ ہی ہوتی ہے، مطلب زیادہ عرصہ تو پھر عبدالقیوم صدیقی ہوتا ہے نا بندہ، ٹھیک ہے، لیکن کچھ عرصے کے لیے اس نے کر رکھی ہو، وہ پہلی نظر میں دیکھ کے کہہ سکتا تھا اور کہتا تھا کہ ان ریفرنسز میں کچھ بھی نہیں ہے، یار کوئی ریفرنس تے چاجد فائل کرو۔ لیکن جناب وہ ریفرنس چونکہ اوپر سے پروجیکٹ عمران خان کے تحت نواز شریف صاحب کو تننا تھا اور انہیں جیل میں ہونا چاہیے تھا، اور یہ لاڈلے کی ڈیمانڈ تھی، اور لاڈلے کی ڈیمانڈ کے حوالے سے جناب جنرل لٹائر قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ شاہد میتلا کو بھی بتا چکے ہیں اور جوید چودھری کو بھی بتا چکے ہیں کہ عمران احمد خان نیازی ہمیں اتنا پیارا تھا، اتنا لاڈلا تھا کہ وہ منہ سے کوئی بات نکالتا تھا تو ہم اس کو اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے اسی وقت پورا سسٹم ایکٹیو ہو جاتا تھا۔ اگر آپ اس وقت میں پاور کریڈور کے اندر ہونے والی گفتگو سے اور حرکتوں سے آگاہ ہوں تو آپ کو یہ لوگ بتاتے ہوئے پائے جائیں گے کہ جب قمر جاوید باجوہ اور فیض حمید عمران احمد خان نیازی سے مل کے باہر نکلتے تھے، یہ اتنے خوش ہوتے تھے، یہ اپنی اچیومنٹ کے اوپر اتنے مغلوب ہوتے تھے کہ یہ دروازے سے نکلنے کے بعد باقاعدہ ڈانس کرتے تھے۔ مطلب یہ باقاعدہ جن لوگوں نے دیکھا ہے ان کو ڈانس کرتے ہوئے اور خوش ہوتے ہوئے، اتنے خوش ہوتے تھے کہ یہ باہر نکل کے باقاعدہ ناچ رہے ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو وہ لوگ جو تھے وہ عمران احمد خان نیازی کے منہ سے نکلا ہوا ہر حرف مٹیریلائز کرنے کے لیے پورا محکمہ جھونک دیتے تھے، اور وہ محکمہ جس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں دنیا کے اندر کوئی چڑی بھی مار جائے پاکستان کے مشرقی ہمسائے میں خاص طور پہ، تو مطلب کبوتر پھڑے آ جائے تو کبوتر کے اوپر نام لگا دیتے ہیں کہ یہ ISI کا کبوتر ہے، جو محکمے کی اتنی دہشت ہو۔ اس دہشت خیز محکمے کو آپ نے کس کی حمایت کے اندر اپنے ہی لوگوں کے اوپر جھونک دیا یا چڑھا دیا؟ یہ کوئی تو پوچھے گا نا، کبھی نہ کبھی تو پوچھے گا نا۔ یہ سوال تاریخ کا سوال ہے، اور یہ سوال ہر اہم موقع کے اوپر، ہر موڑ کے اوپر اٹھے گا کہ بھائی جان اتنا ایڈوانسڈ لیول کا محکمہ جس سے دشمن کی نیندیں حرام ہوں، یار آپ نے اپنے لوگوں کو حلال کرنے کے اوپر لگا دیا، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی سر۔ تو یہ پوچھا جانا چاہیے سوال۔ بہرحال نواز شریف صاحب جو تھے یہ فیصلہ سننے کے بعد عبدالقیوم صدیقی صاحب نے ان کو پکڑ لیا، اور ویسے بھی عبدالقیوم صدیقی صاحب جرنلزم کے نواز شریف ہیں۔ تو جب عبدالقیوم صدیقی صاحب نے ان سے پوچھا تو نواز شریف صاحب نے فرمایا کہ میں نے چونکہ اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ رکھا ہے تو اس لیے میں اس کا شکر گزار ہوں۔ ایتھے بنتا سی ویسے کی پلا وَتُعِزُّ عِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ۔ خیر جی، نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے 100 میں سے 66 نمبر آ گئے، 3 ریفرنس تھے ان کے خلاف، تو 33 نمبر تو گئے نا ایون فیلڈ کے، اور 33 نمبر آ گئے ان کے فلیگ شپ سے، ٹھیک ہے۔ اب باقی 34 نمبر کا العزیزیہ ریفرنس رہ گیا۔ العزیزیہ کے اندر کہتے ہیں کہ ٹیکنیکلی بہت سٹرونگ تھا، اس کے اندر ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی لگے ہوئے ہیں۔ کچھ دوست ہمارے احباب یہ کہتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، میں آپ کو پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ بھی ایک نہیں تو 2 سماعتوں کی مار ہے۔ لیکن اس وقت عجیب و غریب بات، ایک عجیب و غریب اتفاق ہے، اور اتفاق میں ویسے بھی برکت ہوتی ہے، تو یہ عجیب و غریب اتفاق ہے جس کی فرمائش کے اوپر جس کو لانے کے لیے یہ ریفرنس فائل کیے گئے اور میاں نواز شریف کو، ان کی صاحبزادی کو جیل میں تنا گیا، وہ ان کے اندر جب نواز شریف بری ہو رہا ہے تو اس وقت جس کی فرمائش کے اوپر یہ ریفرنس فائل ہوئے تھے وہ جیل میں بیٹھا ہے اور ڈیل کا منتظر ہے۔ یہ ڈیل کیا ہے اس کے حوالے سے ہم نے ایک الگ کیا ہے
ولاگ، وہ آپ ملاحظہ کیجیے گا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔